अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर आफियत से होंगे। आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कल तो नहीं परसों से स्टार्ट की है हमने वर्कशीट फ़ेले अम्र और जो फ़ेले नहीं की, इसी को आज पहले कंप्लीट करते हैं, फिर इंशाल्लाह फिर हम फर्दर आगे चलेंगे। अच्छा जी, हमारे पास हो गया था उबुदू, हो गया था उनसुरू, हो गया था और इज़ हब भी हो गया था। मेरे ख्याल ये 3 हो गए थे। इज़ हब मेरा ख्याल मैंने हफ्सा को दिया हुआ था, यानी ये भी, ये और ये, ठीक है जी। और इज़ हबा मेरे ख्याल मैंने मनाल को दिया था, ठीक है। और हाँ, उदखुल भी हो गया था। उदखुल उसने बताया था उम्मे ईमान ने, नहीं बल्कि वो बता रही थी अभी और क्लास एंड हो गई थी और उसके बाद में मैसेज किया था। चलें इसको भी देख लेते हैं। अच्छा जी, इज़हाबा मैंने मनाल को दिया हुआ है। अच्छा, अब जो है और कौन कौन है जी? अभी गौसिया है। अच्छा जी, गौसिया आपने जो है वो इसका करना है नंबर 8। नंबर 8 भी शायद हो गया था कि नहीं? हम्म, इशराह। चलें देख लेते हैं जी। गौसिया आपने करना है नंबर 8 इशराह। इसमें आपने क्या करना है, ये फेले अम्र है, आपने इसको वापस लेकर जाना है ओरिजिनल शक्ल में, यानी मुजारे मरफू में, ठीक है। और उसी के, और जौन सा ये सीगा होगा उसी के अकॉर्डिंग माजी का सीगा भी बनाना है। अच्छा जी, और जो है वो एक बच गया इस बिर। इस बिर जो है वो हम दे देते हैं किसको? हुमा जी आप कर लें नंबर 15 इस बिर। और कौन है जी? अच्छा बाकी फिर ये 1 2 3 बचे ही, देखते हैं। चलें जी, मनाल। इज़हाबा का आपने कल किया था जी। मनाल अ, इसका इजहाबा मतलब ये पहले अमर है ना। जी जी, पहले हमारा है। अच्छा, तो सबसे इजहाबा पहले तो आप इसका हटा देना। क्या हटाएंगी इसका? इसकी वो अलिफ हटाना है, हमज़तुल वसल। जी उसको हटा दें और उसको हटा के क्या चीज़ लगाएंगी यहाँ पे? इधर ये जहाबा बन जाएगा। नहीं, ज़हाबा तो बेटे नहीं बनेगा ना, क्योंकि जाल के ऊपर जो है वो सुकून है। अलिफ हमज़तुल वसल जो है जब हम लगाते हैं तो उससे पहले क्या चीज़ है जो हटाते हैं तो उसको फिर लगाते हैं? अलामत मुजारे। अलामत मुज़ारे। यहाँ पे अलामत मुज़ारे लगा दें, हमज़तुल वसल को अ, हटा के अलामत मुज़ारे लगा दें। ये जहाबा यज़हबा। अच्छा, अब और इसमें क्या चेंज आपने लानी है? वो जो नून ड्रॉप हुआ था उसको करना है। उसको लगा दें, हाँ। तो फिर क्या बन जाएगा? ये जहाबानी। यज़हबानी। अच्छा, अब एक चीज़ देखिए, आप थोड़ी सी मिस्टेक कर रहे हो। क्या? फेले अम्र जो है वो आपके पास कौन से सीगों का बनता है? ये फेले अम्र जो है वो आपके पास हाजिर के सीगों ये का बनता है, ये मुखातिब के। मुखातिब का नहीं बनता, बाकी सबका बनता है। मुखातिब का बनता है फेले सॉरी। अम्र, ठीक है, मुखातिब का बनता है। तो जब मुखातिब का, इसका मतलब है कि ये मुखातिब का सीगा है और मुसन्ना का सीगा है, ठीक है ना। ये तो हमें पता चल गया। तो मुखातिब का सीगा और का जब हम बनाएंगे तो फिर शुरू में अलामत मुजारी या आएगी या ता आएगी? ये ता आएगी, ता। ता आएगी। तो ये बन जाएगा तजहबानी, ठीक है। तजहबानी का मतलब क्या होगा? क्या ट्रांसलेशन करेंगे? तजहबानी हम्म, वो दो मुजक्कर तुम गए। नहीं, तुम तुम दो मुजक्कर जाओ। हम्म, इजहबा, ये जो लिखा हुआ है फेले अम्र, इसका हम तर्जमा करेंगे तुम दो मुजक्कर जाओ। हुक्म दे रहे हैं ना
لیکن جب میں نے اس کو مرفوع شکل میں لے گئی ہوں فعل مضارع تذهبانی، تو پھر ہم اس کا کیا ترجمہ کریں گے؟ اس کا پھر تم ہوگا دو تم مذکر جائے یا جاتے ہو. جاتے ہو یا جاؤ گے، بالکل صحیح ہے. اچھا اب یہ جو بنا ہے تذهبانی، یہ آپ کا کون سا والا بن گیا جی؟ سیگا نمبر کون سا ہے؟ ایک منٹ. ہم، یہ پانچواں. نو، پانچواں تو آپ کے پاس ہوتا ہے غائب کا. پہلے 6 جو ہوتے ہیں وہ غائب کے ہوتے ہیں، اگلے 6 جو ہیں وہ حاضر کے ہوتے ہیں. یہ آٹھواں صیغہ ہے. 8واں سیگا ہے. اب بتائیں 8واں سیگا ماضی میں کیا بنے گا؟ فعل ماضی میں ذہبا سے. ایک منٹ. ہم، ذهبتما. ذہ- ذہبتما بالکل صحیح ہے. اچھا جی، ہاں جی ہو آسیہ. میم یہ ایک میری چھوٹی سی چلیے پہلے میں اپنا کر لیتی ہوں پھر اپنا پوائنٹ پوچھ لوں گی. یہ ہے اشراح، یہ ہم، ہے شرح یشرح سے، ہم، اور یہ ہے صیغہ نمبر 7 یہ فعل تشرح. امر بنا ہوا نا، اس کا میننگ کیا ہوگا؟ یہ جو فعل امر بنایا ہوا انہوں نے. تو کھول دے. تو کھول دے. اب اس کا اوریجنل کیا شکل ہوگی؟ مطلب اگر میں اس کو مضارع کو مرفوع میں واپس لے کر جاؤں تو تو یہ ہو جائے گی ہم، اس کا ہم پہلے حمزۃ الوصل ہٹائیں گے تو ہم تا لگا دیں گے، ہم، اور پھر اس کو ہا پہ شہو کو کر دیں گے تشرحو. تشرحو ہو ہم، جائے تشرحو ہو جائے گا، بالکل صحیح ہے. اور تشرحو کا ہم کیا ترجمہ کریں گے؟ تشرحو تو کھولتا ہے یا کھولے گا. صحیح. اچھا اب تشرحو جو ہے وہ آپ کے پاس کون سا سیکھا گیا ہے؟ 7واں. جی. ٹھیک ہے، تو اب 7واں سیکھا اگر فعل ماضی کا میں بنانا چاہوں شرحا سے، تو یہ ہو جائے گا شرحتا. شرحتا بالکل صحیح ہے. ہاں جی اب بتاؤ کیا پوچھ رہے تھے آپ؟ جی میم یہ پوچھ رہی تھی یہ جو اذهب ہے تو ہوں یہ ثنا میں کیوں آیا؟ میرے حساب سے تو یہ تذهب ہو جانا چاہیے تھا. کون سا والا پوچھ رہے ہو، چوتھا یا 7واں؟ چوتھا. چوتھا مثنیٰ. کیا یہ مثنیٰ میں کیوں آیا ہے؟ کیا مجھے سمجھ نہیں ہے آپ کے کوشچن کی. میم یہ بچی نے جو بھی کیا تھا انہوں نے کون سا والا اس نے کیا تھا؟ چوتھا نہیں کیا تھا، اس نے 7واں والا کیا تھا. اچھا ٹھیک اوکے تو میں ہوں اسی وجہ سے ہاں نہیں، سات. اس نے 7واں والا کیا تھا، چوتھا والا کل ہو گیا ہوا تھا. اوہو ہوں صحیح. ٹھیک ہے. پھر میں ٹھیک اوکے ہوں تھینک یو. ہاں جی حفصہ. اذهب میم یہ فعل امر ہے اور اس کا فعل ہوں مضارع تذهبو ہوگا اور ہوں فعل ماضی ذهبت ہوگا. تذہبو اور ذہبتا ہوں. اذہب کا کیا ترجمہ کریں گے حفصہ؟ تو تو جا تو تو جا. جا. اور تذہبو کا کیا ترجمہ کریں گے؟ تو جاتا تو ایک مذکر جاتا ہے یا جائے گا. بالکل صحیح. اور اس کے بعد ذہبتا کا ام، تو جاتا تو ایک مذکر گیا. گڈ ویری گڈ. اچھا جی ہما جی آپ کو میں نے کون سا دیا؟ اسبر دیا تھا ابھی آج. جی جی اس پہ دیا تھا. ہوں ہوں پھر تم صبر کرو اور اس کا ہو جائے گا مضارع کا تصبرو، ہوں اور اس کا ماضی ہو جائے گا صبرتا. صبر تھا بالکل صحیح ہے. اچھا جی اس کے بعد ہمارے پاس نیچے جو ہے جو 4 میں نے انڈر لائن، 4 نہیں ہے 3 ہے انڈر لائن میں نے کیے ہوئے، اور وہ ہے فعل نہیں. تو فعل نہیں سے آپ نے جب ماضی بنانا ہے وہ تو بڑا آسان ہے. کیا کرنا ہے آپ نے؟ لا کو ہٹائیں پہلے. ٹھیک ہے جی، لا ہٹ گیا اور اس کے بعد جو مجزوم شکل جو ہے اس کو واپس مرفوع شکل میں لے جائیں تو وہ آپ کے پاس فعل مضارع بن جائے گا. ٹھیک ہے، 3 میں نے انڈر لائن کیے ہوئے انہیں کو ہم کریں گے کیونکہ باقی جو ہے وہ آپ کے پاس ثلاثی مجرد نہیں ہے.
تو اس وجہ سے ہم ان کو ابھی نہیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، ایک ہے جی نمبر 4 ہے لا تقربو، ٹھیک ہے، اور نمبر 5 ہے لا تعبدو، اور نمبر 6 ہے لا تاکلو۔ اچھا ابھی کون آیا؟ فائزہ آئی ہے۔ فائزہ آپ کر لیں لا تقربو، ٹھیک ہے، اور ہما جی آپ کر لیں لا تعبدو، اور غوثیہ آپ کر لو لا تاکلو۔ مضارع اور ماضی۔ لا تقربو، لا تعبدو اور لا تاکلو، ایک ہی پیٹرن پہ ہیں تینوں۔ جی غوثیہ۔ میم اس کا لا ہٹا دیں گے اور یہ ہو جائے گا تاکلون۔ تاکلون۔ اچھا لا تاکلو کا کیا ترجمہ کریں گی آپ؟ تم سب مت کھاؤ۔ مت کھاؤ، بالکل صحیح، جی بالکل صحیح، اور یہ بن گیا تاکلون۔ اچھا اب تاکلون کا ماضی والا سیگا۔ تاکلون کا ماضی ہو جائے گا ہم، اکلا، اکل تکلتا، اکل، اکلتا تما تم، اکل تم۔ عقل تم، بالکل صحیح ہے۔ جی فائزہ۔ میم لا تقربو کا جو مضارع ہو جائے گا وہ تقربونا ہو جائے گا، اور اس بالکل کا صحیح، ماضی جو ہوگا قرب تم۔ اچھا یہ جو ہوتا ہے نا یقربو ہوتا ہے نا، تو اس کا ماضی ہوتا ہے قریبا، ٹھیک ہے، تو قریب قریبا تو یہ بن جائے گا قریب تم، ٹھیک ہے نا، قریب تم، قریب اوکے تم، ٹھیک ہے۔ ٹھیک۔ اچھا جی، لا تقربو کا ہمارے پاس کیا معنی ہوگا؟ لا تقربو کا ہم معنی کیا ٹرانسلیشن کریں گے فائزہ؟ جی فائزہ، لا تقربو کی کیا ٹرانسلیشن کریں گے ہم؟ آواز آ رہی ہے کہ نہیں؟ چل رہا ہے حال فائزہ کا تھوڑا سا ایشو ہے۔ اچھا جی، لا تقربو کا ہم کریں گے تم، جمع کے لیے ہم بات کر رہے ہیں نا، قریب نہ ہونا، ٹھیک ہے۔ قریبا یقربو کا مطلب ہوتا ہے قریب ہونا، ٹھیک ہے، تو ہم یہاں پہ حکم دے رہے ہیں کہ قریب نہ جانا یا قریب نہ ہونا۔ اچھا جی، ہما جی۔ جی ورڈ کون سا تھا؟ میں بھول گئی، یہ تنفی ہوتا نمبر 5 لا تعبدو، ہے اللہ تعبد۔ نمبر 5۔ جی جی، لا تعبد کا ہو جائے گا اب تم عبادت نہیں کرو، اور ابد ہو جائے گا اس کا ماضی، اور اس کا مضارع ہو جائے گا تعبدون۔ بالکل صحیح ہے، صحیح۔ اچھا جی، یہ تینوں کے، اچھا یہ ہم نے یہ والا کوشچن جو چھوڑا وہ بھی اسی وجہ سے چھوڑا ہے اوپر کہ یہ بھی ہمارے پاس ثلاثی مجرد نہیں ہے، ثلاثی مزید ہے، اور ان میں سے بھی جو ہے وہ جو تھے ہم نے پڑھے ہوئے، مطلب ثلاثی مزید مجرد وہ ہم نے کر لی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اب ہم یہ کرتے ہیں کہ ایک اور میں نے ورک شیٹ تھوڑی سی، کیونکہ ابھی انشاءاللہ یہی بس ویک ہے ہمارا، نیکسٹ ویک سے ہماری کلاس نہیں ہوگی، اس کے بعد انشاءاللہ ہم عید کے بعد ملیں گے، تو ابھی ہم آگے جو ہے نا وہ نہیں جا رہے، ٹھیک ہے، یہیں تک ہم رکھیں گے۔ آپ لوگوں کو انشاءاللہ عید کا ایک کیا کہنا چاہیے، عیدی آپ کو پہلے سے دیں گے، ہوم ورک ایک آپ لوگوں کو دیں گے کرنے کے لیے، تو وہ ڈیو ہے آپ کا ہوم ورک۔ نہیں لمبا تو نہیں ہے؟ لمبا تو ہے وہ، میں نے اس سے فرین سے کہا، میں نے کہا اس کو میں تھوڑا سا شارٹ کرنا چاہ رہی ہوں، یا تو میں اس کو پارٹس میں کر دوں یا شارٹ کر لوں، تو کہہ رہی تھی کہ نہیں آپ اس کو کر لیں اپنی مرضی سے، جیسے آپ کرنا چاہ یار رہی دو ہیں کر حصوں لیں۔ میں دے دیں، دو حصوں میں دے دیں گے۔ ہاں نہیں وہ میں نے اس سے کہا، میں نے کہا وہ کافی لینتھی جا رہا ہے، تو ابھی ظاہر ہے رمضان بھی ہے تو اتنا پھر نہیں ہو سکے گا، تو انشاءاللہ وہ میں اس کو آپ کو نا پھر کر کے ایڈٹ کر کے پھر آپ کو دوں گی۔ اچھا جی، تو ہمارے پاس اب ٹاپک جو ہے وہ کافی ڈھیر سارے جمع ہو گئے نا، مطلب ہم جملہ فعلیہ میں آئے تو فعل ماضی ہے، فعل مضارع، اب آگے ٹاپک نیا سٹارٹ ہو جانا ہے، اب آگے فعل مجہول آپ کے پاس آ جائے گا۔ ابھی تک تو ہم نے
یعنی فعل معروف پڑھا نا، ایکٹیو وائس ہم نے پڑھا، آگے آپ کے پاس پیسیو وائس، یعنی ایک دم ٹرن ہو جائے گا سارا آپ کا جو ٹاپکس اور سارا کچھ. تو ابھی یہ جو 2-3 دن ہے اس میں ہم پیچھے سے جو ہے وہ تھوڑی سی اپنی پریکٹس کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ میں نے ایک ورک شیٹ بنائی تھی، تھوڑے سے مکس سے میں نے سینٹینسز لکھے تھے جس میں کہ ماضی بھی ہے اور مضارع بھی ہے. رائٹ سائڈ پہ جو لکھے ہوئے ہیں وہ سمپل ایگزامپلز ہیں، اور لیفٹ سائڈ پہ میں نے قرآن سے تھوڑی سی ایگزامپلس لی تھی. ٹھیک ہے جی، تو ان کو ہم پہلے حل کرتے ہیں. اسی طرح میں آپ لوگوں کو دیتی جاتی ہوں کیا اسے کہتے ہیں سینٹینس. آپ اپنا سینٹینس ریڈی کریں اور ہینڈ ریز کر دیں، اور پھر اس کے بعد میں پوچھنا شروع کر دوں گی. ٹھیک ہے جی. اچھا جی، سب سے پہلے آواز آ رہی ہے جی غوثیہ کی. اچھا جی غوثیہ، آپ کے لیے یہ میں نمبرنگ دیتی جا رہی ہوں. 1، اس کے بعد ہے فائزہ آپ کے لیے نمبر 2، دین حفصہ نمبر 3، پھر ہما جی نمبر 4، اور منال آپ کا ہے جی نمبر 5. ٹھیک ہے، اور یہ پھر میں ویسے کسی سے پوچھ لوں گی جو ایک بچ گیا. چلیں جی، اپنا سینٹینس آپ دیکھ لیں، ترجمہ کرنا ہے آپ نے اس کا. جو ترجمہ اس کا کر لے وہ ہینڈ ریز کرتا جائے، پھر میں ایک ہی دفعہ سب سے پوچھتی ہوں کیونکہ اس طرح پھر تھوڑی نا ڈائیورٹ ہو جاتی ہے ٹینشن. ایکسکیوز می میم، جی بیٹے. یہ ماں نفی کے لیے لگاتے ہیں نا آپ کو کون سا والا سینٹینس دیا میں نے؟ میم؟ ما يدخل المسلمون البیت. اب یہاں پہ دیکھو نیچے کون سا والا والا لگا ہوا ہے، نفی والا ہے یا کوشچن والا ہے؟ کیا سینس بن رہی ہے اس کی؟ یہ حروف استفہام ہے. سینس آپ نے چیک کرنی ہے نا اس کی. پہلے آپ ماں ہٹا کے خالی اس کا ترجمہ کر کے دیکھو، ماں کو اچھا سائڈ پہ کر دو اور جو سینٹینس بن رہا ہے اس کا ترجمہ کر کے دیکھو، وہیں سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ ماں کون سا والا ہے. ہاں جی، مشکل دے دیا میں نے کوئی زیادہ ڈیفیکلٹ ہو گیا؟ ایک کافی عرصے سے ریوائز نہیں ہوا نا چیز، اس وجہ سے وہ ڈیفیکلٹ تھوڑا. نہیں ہے، باقی پرابلم آ رہی ہے، باقی پورے کا ترجمہ ہو رہا ہے. باقی پورے کا جب ترجمہ ہو رہا ہے تو پھر آپ کو یہ پتہ چل جانا چاہیے کہ یہ ماں کون سا والا ہے، استفہامیہ ہے یا نفی کے لیے. جی، اور کسی نے کچھ پوچھنا ہے اگر پوچھ لیں، جیسے اب منال کا اس کا تھوڑا اس کو پرابلم آ رہا ہے یا جو میں ہنٹ آپ لوگوں کو دے دوں گی. یہ وہ والا ہے. وہ والا ہے، پتہ چل گیا کون سا والا ہے. صحیح ہے. تھوڑا سا آپ کو میم پیچھے جا. جی بیٹے. میم یہ سین بس کا میننگ ہوتا ہے؟ سین بیٹے ہم کس لیے استعمال کرتے ہیں اس کے ساتھ مضارع کے ساتھ؟ سین اور سوفا ہم نے یوز کیا تھا نا، تو سین اور صوفہ ہم استعمال کرتے ہیں، تو پھر کیا چینج اس میں مضارع میں ویسے تو کوئی تبدیلی نہیں آتی، اعرابی تبدیلی نہیں آتی، لیکن اس کے ترجمے میں تبدیلی آتی ہے. تھوڑا سا چیک کرو اپنے نوٹس میں سے، چیک کرو جب میں نے کالم بنوا کے کہ مضارع کا ترجمہ حال میں اور مضارع کا ترجمہ مستقبل میں. میم سین کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سین کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جی اس کا آپ پہلے وہ ترجمہ چیک، ہاں اس کا پہلے آپ اس کو چیک کرو نا. نوٹس ہیں ابھی آپ کے پاس؟
जी मैम, हाँ तो जरा उसमें चेक करो, पीछे सीखने नोट्स कर में मैंने रही लिखवाया भी हुआ है, उस वही वही जो नोट्स है उनमें थोड़ा सा पीछे जाओगे तो वहां पे मैंने लिखवाया भी हुआ है। सीन और सौफा का तर्जमा जो होता है वो खुद उनका अपना तर्जमा नहीं होता, लेकिन वो मुजारे के तर्जमे में कुछ तब्दीली लाते हैं। जी हुमा जी और फायजा, सही है, ये कोई मसला तो नहीं? नहीं नहीं, वो बस ये होता कि माँ दखला, माँ अगर इसके माजी के साथ आएगा, मैं थोड़ा उसको रिवाइज कर रही थी, तो आई थिंक हम्म, क्वेश्चन में आएगा, और यदखुलू के साथ जब आएगा तो ये निगेशन की मीनिंग में आएगा। सही कह रही हूँ मैं? जो उसमें हम लगाते हैं माजी को मनफी बनाने के लिए क्या यूज करते हैं? अच्छा हाँ, फिर ये मतलब मैं उल्टा बोल रही हूँ, मुझे लगता है शायद। जैसे मैंने दख उसको कहा ना, मनाल को मैंने कहा था कि इसको माँ को हटा के पहले तर्जमा करें। जब आप माँ को हटा के तर्जमा करेंगे आपको ये पता चल जाएगा कि ये माँ कौन सी वाली है। नफी के लिए है, नाफिया है, माँ नाफिया उसको भी इसको बोलते हैं, और या जो है वो माँ इस्तफहामी है, फौरन आपको पता चल जाएगा। हाँ, मतलब समझ में आ गया, मुझे समझ में आ गया, ठीक है ठीक है, हम्म, ओके। सही। जी फायजा, आपने कुछ पूछना? मैम मैंने ये पूछना है कि कद का हम तर्जमा जो है वो क्या करेंगे, क्योंकि ला कद जो होता है वो तो जोर पैदा करता है, और कद हम्म, चाहते हैं। कद जो कद जो है वो भी आपका, जब किसके, आपको मैंने दूसरा वाला दिया हुआ है मेरे ख्याल जिसमें हाँ मुजारे के साथ सेकंड आ है रहा है ना। जी। हम्म, तो मुजारे के साथ जब अकद आता है तो उसमें एक तो वो ताकीद पैदा करता है, ताकीद सही। पैदा करता है मेरे ख्याल में, हाँ। और दूसरे इसका तर्जमा जो है वो किसके साथ मखसूस कर देता है? वैसे तो मुजारे का तर्जमा हम दो तरह से करते हैं ना, हाल में भी करते हैं और मुस्तकबिल में भी करते हैं, लेकिन जब कद लगाते हैं तो फिर किसमें हम करते हैं? फिर दोनों में से किसी एक उसमें होगा, फिर उसका तर्जमा जो है वो हाल में होता है। सही। ठीक है, ये फर्क आता है। चलो जी, पूछना शुरू करूं? तीन हाथ तो रेज हो गए मैं। हाँ जी गौसिया। कद फतहा जैद बाबन, जैद ने यकीनन जैद ने दरवाजा खोला। जैद दरवाजा खोल चुका है। ठीक है, जब हम वो क्या उसे कहते हैं, माजी के साथ जब आप इसको यूज करते हैं तो हम इसमें चुका है का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, यानी जी हम जी क्या कहते हैं कि ये वाला, काम हो चुका है माजी क्योंकि करीब में। जी क्योंकि ठीक है। मेरे जहन में ना वो वाला था, कद हम्म, कामत सला की नमाज खड़ी हो चुकी है, वो वाला एग्जांपल जो हम्म, उन्होंने दिया। हम्म, उन्होंने ये हम्म, वाला सवाल पूछा ना, कद यफ्ता हुआ था, तो फिर मुझे कंफ्यूजन हो गया। चले। अच्छा जी, अब उसके बाद है जी हफ्सा। हाँ जी हफ्सा। अन अनकर सयफ्ताहु हम्म, जैदुन बाबा, हम्म, अनकरीब खोलेगा जैद दरवाजा। गुड, वेरी गुड। अन करीब, आमतौर पे कुरान में इसका जो है ना सीन का या सोफा का अनकरीब के साथ किया जाता है, लेकिन सब सब आप जैसे सर ने करवाया था उसमें उन्होंने अनकरीब का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया था, लगा दें तो ठीक है ना, वो भी ठीक है। लेकिन इनका क्या है, इनको हम क्या कहते हैं, सीन और सोफा का हरूफ इस्तकबाल, यानी ये इसके तर्जमे को कर देते हैं, किसके साथ एसोसिएट कर देते हैं? मुस्तकबिल के साथ। तो अनकरीब जैद दरवाजा खोलेगा, अगर मैं सीन हटा दूंगी तो वो क्या बन जाएगा? यफ्ताहु ज़ैदुन बाबा। तो फिर दो तरह से इसका तर्जुमा हो सकता है क्या? जैद दरवाजा खोलता है या जैद दरवाजा खोलेगा, लेकिन सीन लगाने से फिर हम एक ही दफा में करेंगे। जी मनाल। मुझे लगता है माँ इस्तफामिया है, तो अ, इसका माँ यदखुलुल मुस्लिमून अल बैता, वो क्या वो दाखिल हुआ, अ, मुसलमान नहीं, क्या वो दाखिल होता है या होगा मुसलमानों के घर। मुसलमानों के घर, मुस्लिमूना आपके पास क्या है इसमें? मुस्लिमून, ये मुजाफ। मुजाफ है? जरा गौर से देखें, मुजाफ की क्या कंडीशंस होती हैं?
मुजाफ पे क्या नहीं होना चाहिए? अलिफ लाम। तो फिर इस पे तो अलिफ लाम लगा हुआ है। अल मुस्लिमून अल बैता मा यदखुलू, आप इसको लदा लदा से पढ़ लें, मा यदखुलू अल मुस्लिमून अल बैता। अगर ये मुजाफ होता तो इसका मतलब है बैत जो है वो मुजाफ अलैहि होना था, तो फिर तो बैत को तो मजरूर होना चाहिए था, वो तो मजरूर नहीं है। थोड़ा सा सोचें इसके ऊपर, ठीक है? दोबारा फिर मैं आपसे पूछती हूँ, अभी मैं फायजा से पूछ लेती हूँ। जी फायजा। कद यफ्ताहु जाइदुन बाबन, यकीनन जायद दरवाजा खोलता है। बिल्कुल सही है। हाँ जी, हुमा जी। जी, ये कौन सा वाला था मेरा, ये फाइव वाला? हम्म मा यदखुल मुस्लिमूनल बैता, अ, क्या नहीं। फाइव वाला नहीं था, फोर वाला था आपका मेरा ख्याल। अच्छा, मा दखला, फाइव हाँ वाला तो इसका उसका मनाल का, हाँ। मा दखल से ये मुसलमान किसी घर में दाखिल नहीं हुए। अगर मैं इसका माँ हटा दूं तो फिर आप क्या तर्जमा करेंगी इसका? दखल अल मुस्लिमून अल बैता। मुसलमान दाखिल हुए घर में। मुसलमान घर में दाखिल हुए, और माँ लगा दिया तो मुसलमान घर में दाखिल नहीं हुए। नहीं हुए। जी। ठीक है। हाँ जी, मनाल, अब बताएं, कुछ हिंट मिला? मैम मुझे लगता है ये जो मुस्लिमूना ये फाइल है, बैता हम्म मफूल है, और यदखुलू फ़िल बिल्कुल, है। बिल्कुल सही है। चलें करें तर्जमा। तो इसका मुसलमान, अ, क्या मुसलमान घर में दाखिल हुए? अच्छा, अब आप कर रहे हो क्या मुसलमान घर में दाखिल हुए। अगर उर्दू में मैं आपसे ये क्वेश्चन करूं, क्या मुसलमान घर में दाखिल हुए, तो इसका जवाब क्या आप मुझे देंगी? नहीं। हाँ या ना में आप जवाब देंगी ना, तो हाँ और ना वाले सवाल जो होते हैं उनमें हम क्या इस्तेमाल करते हैं? हाँ ना, ये वो नाम और ला। क्वेश्चन बनाने के लिए क्या इस्तेमाल करते हैं? मा इस्तिफामिया। सोच लें। ओ वो या हल या वो आ। हरफे इस्तिफाम इस्तेमाल करते हैं, अस्मा इस्तिफाम नहीं इस्तेमाल होते उसमें। तो फिर ये फिर क्या हुआ? फिर इसका मतलब है ये तो माँ इस्तिफामिया नहीं है, ये फिर कौन सा है? ये माँ नाहिया है, नफिया, सॉरी नाहिया कह रही हूँ, नाफिया है। मुसलमान घर में दाखिल नहीं होते हैं, या मुसलमान घर में दाखिल नहीं होंगे। ठीक है, ओके। सही। अच्छा जी, इसका मुझे कौन करके देगा? ला यदखुलुल मुस्लिमूनल बैता। सॉरी, माँ है ना, तो माँ के साथ जो है वो क्या हो जाएगा? हम्म हाल में होगा सिर्फ, माँ वाला तर्जमा जो है उसके साथ लग रहा है, मुजारे के साथ, तो इसका तर्जमा सिर्फ हाल में होगा, यानी मुसलमान घर में दाखिल नहीं होते हैं। ठीक है। अच्छा, अब नीचे उसके साथ जो है वही सेम आपके पास सेंटेंस है, नीचे माँ की बजाय ला लग गया है, नीचे माँ की बजाय ला लग गया है, तो क्या तब्दीली आएगी इसके तर्जमे में? जी फायजा। मैम इसके साथ नहीं आ जाएगा, मुसलमान घर में दाखिल नहीं होते हैं। वो नहीं तो मैंने ऊपर भी लगाया है, पांचवें वाले में भी, मुसलमान घर में तो दाखिल यहाँ पे होगा, नहीं सॉरी, होते हैं। क्या हम्म मुसलमान घर में दाखिल होते हैं। नहीं, ला लगा हुआ है ना, ला क्या करेगा? ये ला कौन सा वाला, पहले तो ये चेक करें। ला हमने पढ़े ना, मुजारे के साथ दो ला इस्तेमाल हो रहे हैं, ला नाफिया और ला नाहिया। तो पहले तो आपने ये डिसाइड करना है ये ला कौन सा वाला है। जी गौसिया। लाना। मैम हमने पढ़ा था ना कि जब मुजारे के साथ में ला इस्तेमाल होता है, हम्म ना इस्तेमाल होता है, तो उसका तर्जुमा हाल और मुस्तकबिल दोनों में हो सकता है। बिल्कुल। तो ये ला यदखुलुल मुस्लिमूनल बैता, हम्म मुसलमान घर में दाखिल नहीं होते हैं या होंगे। बिल्कुल सही। जब ला लगता है तो उसका तर्जुमा दोनों तरह से हो सकता है,
حال میں بھی اور مستقبل میں بھی، ڈپینڈ کر رہا ہے کہ کانٹیکسٹ کس چیز کا چل رہا ہے. مطلب اگر تو دو سینٹینسز 2-3 لکھے ہوئے ہیں اور پیچھے والا سینٹینس جو ہے وہ کس ریفرنس سے بات کر رہا تو تب آپ اس کو ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں. جیسے سر نے قرآن کی ایک ایگزامپل دی تھی، افلا ینظرون، ٹھیک ہے، تو اس میں چونکہ بات ہو رہی تھی افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت، کہ کیا وہ نہیں دیکھتے ہیں. اب ہم یہ نہیں کہیں گے کیا وہ نہیں دیکھیں گے، کیونکہ اونٹ تو اس وقت موجود ہے نا، ان کے سامنے موجود ہے، تو وہ پھر حال میں اس کا ہو گیا. ٹھیک ہے، تو لا جو لگتا ہے لا نافیہ، اس سے ہم ترجمہ دونوں طرح سے کر سکتے ہیں. ما جو لگتا ہے اس کے ساتھ مضارع کے ساتھ، تو وہ حال کے ساتھ پھر اس کا ترجمہ ہوتا ہے. ما جب لگے گا تو ترجمہ جو ہے وہ صرف حال میں ہوگا. صحیح ہے جی، ٹھیک ہے. اچھا جی، آگے جو ہے وہ اب ہم آ جاتے ہیں ادھر اگلے والوں پہ. ٹھیک ہے، اچھا ان میں جو ہے وہ میں آپ کو دے رہی ہوں جی، کیا ہے، ہاں جی، سب سے پہلے آ گیا کس کا، اچھا جی فائزہ، آپ کا یہ ہو گیا نمبر 1. نمبر 2 آپ کے پاس ہو گیا غوثیہ آپ کا، اچھا یہ اس کو میں بھی تو بیچ میں سے تھوڑا چھوڑ رہی ہوں. نمبر 3 حفصہ، نمبر 4 ہما جی، اور نمبر 5 منال. ٹھیک ہے جی، میں آپ کے ناموں کے انیشیل لکھ دیتی ہوں ساتھ. فائزہ ہے، غوثیہ، اس کے بعد حفصہ اور ہما جی اور منال. ہاں جی کریں، اور اس کے بعد جو ہے وہ ہینڈ ریز کرتے جائیں. ٹائم تو ہمارے پاس تھوڑا رہ گیا ہے، 2 منٹس ہیں تقریباً، لیکن پھر ہم اس کو کل آگے کنٹینیو کر لیں گے. میم یہ جو ہم نے ابھی کرا ہے پہلے والا، تو ہوں پہلے ہے کہ زید دروازہ کھول چکا ہے، اور دوسرے والے ہوں کا کیا؟ آپ کی آواز زید کٹ گئی. دروازہ کھولتا ہے. ہاں تو قد جب اس کے ساتھ لگتا ہے، مضارع کے ساتھ لگتا ہے، تو کیا اس میں چینج آتا ہے، چینجز آتی ہے. تاکید کے لیے استعمال کرتے ہیں نا مضارع میں بھی، اور ترجمہ اس کا حال میں کرتے ہیں پھر ہم. جی تو یہی کریں گے نا کہ زید دروازہ کھولتا ہے. یقیناً. یقیناً زید دروازہ کھولتا ہے. ہوں ٹھیک. اچھا اچھا جی اوپر چلیں. والے میں ہو چکا ہے نا، ہو چکا ہے اوپر والے میں قد فتح زید بابن. جی جی اوپر والے میں ہو چکا ہے نا، کیونکہ وہ آپ کا اس میں چلا جاتا ہے نا، اوپر ماضی، آپ کے پاس جو ہے وہ ماضی کے ساتھ ہے. ہاں ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے، ماضی میں اوکے. جب ہم کرتے ہیں تو وہ ماضی قریب میں ہوتا ہے نا، یعنی کام آپ کا ہو گیا ہوا ہے لیکن قریب قریب ہوا ہے، یا ایمفسائز آپ نے کرنا ہے. عام طور پہ قرآن میں جو ہے وہ قد یا لاقد کا جو ہوتا ہے تحقیق، البتہ تحقیق، اس طرح کر کے ترجمہ کیا جاتا ہے. تو سر نے جو بتایا تھا وہ اس نے چکا ہے کے ساتھ بتایا تھا. صحیح. اچھا جی، چلیں. اچھا 1 منٹ سے کم ٹائم رہ گیا، تو ہم ایسا کرتے ہیں اس کو کل ہم اس کو کنٹینیو کریں گے. میں یہ بھیج دیتی ہوں، اس میں گروپ میں بھی بھیج دوں گی، تو آپ